أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو میرا نام ہے محمد ریاض اور آپ دیکھ رہے ہیں ریاض الیکٹرک سکل دوستو کافی بھائیوں کی طرف سے یہ کوئسچن آیا ہے کہ جو سولر پینل ہوتے ہیں اس کو ہم کیسے چیک کریں گے کہ آیا وہ اے گریڈ ہے بی گریڈ ہے یا سی گریڈ ہے تو سمپل ہے دوستو یہ جو ہے ایک بار ہوتی ہے بار کوڈ ہے فرنٹ پہ ہوتا ہے یہ والا یہ بار کوڈ ہے سولر پینل پہ لگا ہوا 555 واٹ کی یہ جو ہے پلیٹ ہے اور یہ ہے لونجی کی لونجی کمپنی ہے جو چائنا کی ہے بہترین کمپنی ہے یہ اس کی جو ہے ہم نے ایک سولر پلیٹ یہاں پہ رکھی ہوئی ہے اس کو ہم چیک کریں گے جی دوستو اس کی پہچان جو ہے پینل کی وہ یہ ہے کہ اس کے بیک سائڈ میں ایک کیو آر کوڈ ہوگا اور جو ساتھ جو کیبل لگی ہوگی مائنس کی یا پلس کی جو آؤٹ پٹ ہوگی اس کی اس کیبل پہ جو ہے بھی لونگی لکھا ہوگا گرین لونگی لکھا ہوگا دونوں کیبلوں کے اوپر مین نشانی ہے اس کے علاوہ اگر ہم اس کیو آر کو سکین کریں گے تو سکین پر جو ہے جو ٹوٹل اس کی جو ہے تفصیل آ جائے گی یہ کیو آر ہے دوستو یہ والا یہ کیو آر اپنے موبائل سے اینڈرائڈ موبائل سے کسی سے بھی آپ سکین کریں گے گوگل میں جا کے یا ایسے ہی سکین کریں گے تو خود ہی خود بخود ہی یہ اس کی ڈیٹیل آ جائے گی کتنے واٹ کی پلیٹ ہے کون سی کمپنی ہے کس طرح کی ہے یہ ٹوٹل ڈیٹیل آ جائے گی اور یہ ساتھ جو ہے اس کا بار کوڈ لگا ہوتا ہے چاہے وہ اسے سکین کریں چاہے اسے سکین کریں دونوں میں جو ہے ایک ہی جگہ وہ آئے گی جی ایک تو یہ نشانی ہے اس کی پینل کی دوسری جو ہے مارکیٹ میں تو میرے دوستو اس طرح کی بہت سی پلیٹیں آئی ہوتی ہیں جو کہتے ہیں اوریجنل ہے اے گریڈ ہے لیکن دراصل جب تک اس کا بار کوڈ یا دوسرا جو کیو آر کوڈ جو ہے اس کو سکین کر کے اسے پتہ نہیں کریں گے تو تب تک یہ پتہ نہیں ہوگا جی دوستو یہ میں نے کیو آر جو ہے وہ سکین کیا ہے سکین کرنے سے جو اس کی جی یہ آ رہی ہے اس کی ڈیٹیل 555 واٹ ہے جی یہ لونگی کی ہے پلیٹ یہ ٹوٹل ڈیٹیل دے رہا ہے اس کی جی لونگی کمپنی کی ڈیٹیل چائنا کی ہے بہت اچھی ہے یہ لونگی دوسری جو ہے یہ ایک کیبل ہے جو لونگی گرین کے نام سے ہوگی جی یہ دیکھیں یہ نیگیٹو ہے جی یہ ہے فیمیل کنیکٹر ہے مائنس ہے جی اس طرح بھی دیکھ لیں اور یہ جگہ جی یہاں پہ لکھا ہوا ہے جی لونگی ہے اور 150 وولٹ ہے جی دوستو یہ دیکھیں یہ لونگی اور یہ نیگیٹو دوسری سائڈ پہ ہیں دوسرے کنیکٹر پہ یہ پازیٹیو ہوگا یہاں پہ اور کمپنی کا نام لکھا ہوگا یہ لونگی کمپنی کا نام لکھا ہے جی یہاں پہ جو ہے یہ پازیٹیو ہے جی وہی کیبل ہے یہ میل ہے وہ فیمیل تھی یہ میل ہے یہ پازیٹیو ہے اس کو ہم جیسے سیریز میں لگائیں گے دونوں کو آپس میں ٹکرائیں گے تو اس کی کرنٹ کی ریشو جو ہے وہ محسوس اپنا پتہ چلے گی سوری میٹر سے کہ کتنے جو ہے یہ امپیئر دے رہی ہے جی دوستو امید کرتا ہوں آپ کو یہ جو ہے میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی دوستو اس کو
ज़्यादातर जो हम इसको लोड में लगाते हैं तो वो सीरीज़ में लगाते हैं, टोटल जो प्लेट्स होती हैं वो सीरीज़ में लगाते हैं, ताकि इनसे जो है सीरीज़ में लगाने से इनसे वोल्टेज बढ़ाए जा सकें। जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बताएं दबा दें, ताकि मेरी आने वाली वीडियो जो है आप तक पहुंचती रहे।